بارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے مل کر مانگ لیجئے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے بولو بولو جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگہ رہے بات سیدہ پاک کی آئی ہے بلارے رسول بیٹھے ہیں کیا کیا بتاؤں عصمت زہرا بطول کی کیا کیا بتاؤں عصمت زہرا بطول کی کیا کیا بتاؤں عصمت زہرا بطول کی زوجہ علی کی اور گئے بیٹی رسول کی سمجھ آئی ہے تو مت کرے جنت میں سیدہ کی کنی سے جہاں رہے بولو بولو جنت میں سیدہ کی کنی سے جہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بے دم یہی تو پہنچ گئے مقصود کائنات محبوب کائنات جانان کائنات بے دم یہی تو پہنچ گئے محبوب کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا یہاں سے آخر تک ہر بندہ بلند آواز سے اللہم وصحبه وبارك وسلم عليه اس محفل کا عنوان کیا ہے کہو سبحان اللہ اگر ہم پوری دنیا گھوم کر تلاش کریں نہ چراغ کی کہ روشنی کہاں سے لیں تو عاشق کو پتہ ہے کون سا در ملتا ہے بریلی کے امام ہم سنیوں کے امام امام اہل سنت اعلی حضرت ہر بات میں اہل بیت کی شان بیان کرنی ہو اعلی حضرت کا قلم چلتا ہے صحابہ کی شان بیان کرنی ہو اعلی حضرت کا قلم چلتا ہے اور ساری کائنات کے سردار وجہ تخلیق کائنات کی بات کرنی ہے تو امام کا در پہ آ جاؤ کہو سبحان اللہ ہمارے منیر بھائی نے فرمایا تھا کہ یہ کلام ضرور پڑھیے گا تو آغاز اسی سے کرتا ہوں میں نعت کا انشاءاللہ محبت سے آئیے مل کر آپ نے ایک جملہ کہنا ہے اور اس محفل کا ٹائٹل کلام ہے ٹھیک ہے مل کر پڑھتے ہیں بج گئے تخلیق تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے صدقے یہ میں نہیں کہہ رہا
صدیق اکبر نے بھی یہی کہا، عمر فاروق اعظم نے بھی یہی کہا، عثمان غنی نے بھی یہی کہا، مولا علی نے بھی یہی کہا، اور کربلا کے میدان میں میرے حسین نے بھی یہی کہا اور یہی کر کے دکھایا۔ تو ہمیں کہنے میں کوئی شرم آئی؟ یہ کہہ کر تو دیکھیں دل سے کتنا مزہ آتا، ایمان کا نور، ایمان کے نور کی خوشبوئیں آپ کے منہ سے آئیں گی انشاءاللہ۔ یہ کہہ کر تو دیکھیں، یہاں سے آخر تک سب کہیں گے ٹھیک ہے، اے وجہ گئے تخلیق کائنات، اے وجہ گئے تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا آپ نے کہنا ہے، باقی سارا کام میں خود کر لیتا ہوں ٹھیک ہے۔ جانے جانا آپ نے کہنا ہے، ذرا بلند آواز سے تیرے صدقے، قدوس بھائی آواز نکالو، تیرے صدقے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان بھائی کس کے لیے، کس کے لیے؟ تو بولنے میں شرم آ رہی ہے، ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر بولو، بولو زمینوں سبا مکینوں مکان تمہارے لیے، چونینوں چونا تمہارے لیے، چونینوں چونا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، اے بج گئے تخلیق کائنات، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان سبحان اللہ۔ عبد المجید بھائی پانے ماتا کی شیر پڑھو نہیں، جسے وردو کیر کیر میں شیر کی مساگردی پڑے تھے، یہاں سے آخر تک ہر کوئی اپنی کیفیت بیان کرے، میرے کہنے پر نہیں، اپنی کیفیت ٹھیک ہے۔ دہن میں سبا، نہیں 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 ایسے نہیں، دہن میں سبا، میرے امام کی بات ہے، دونوں ہاتھ اٹھا کر، جگن میں سبا، یہ ہوئی نا بات، جگن میں سبا، یہ پردل میں ہے جان، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، جانے جانا، اشارے سے شان چھپے ہوئے خورے کو پھیر دیا۔ سورج کو کہتے ہیں سورج کو خور، مولا علی نے ماری تیری نیند پر نماز، وہ بھی نماز عصر جو سب سے اعلی خطر کی ہے، ہاں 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 کہو سبحان اللہ۔ اے علی قضا پڑھو گے کہ ادا،
آقا کریم نے حضور ادا پڑھنا چاہتا ہوں، کوئی بات نہیں ابھی پھیر دیتے۔ امام نے کہا اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خورے کو پھیر دیا، گئے ہوئے دے ہو عصر کیا، گئے ہوئے دے ہو عصر کیا، یہ تاب و دوا کس کے لیے، کس کے لیے، بس تمہارے لیے اے بچ گئے تخلیق کائنات تیرے سجدے، جانے جانا تیرے سجدے، جانے جانا تیرے قربان، جانے جانا تیرے قربان، باغ پھلے وہ پھول کھلے کے دن کو پھلے، سبحان اللہ، سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کے دن کو پھلے، لیوا کے تلے سنا میں کھولے، ذرا سیدھا ہاتھ کھڑا کر کر اپنے ہاتھوں کو پرچم بنا کر بولو، لیوا کے تلے سنا میں کھلے، لیوا کے تلے سنا میں کھلے، رسا کی سبا تمہارے لیے ہے وجہ تخلیق کائنات تیرے سجدے، جانا تیرے قربان، جانے جانا۔ اس شعر کو دوبارہ پڑھ رہا ہوں، میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں ایسے پڑھوں، اگر آپ کا بھی جی چاہ رہا تو آپ بھی پڑھو نا، ابھی پتا لگ جائے گا کس کس کو سمجھ آئی ہے۔ پھر ایک مرتبہ کہے نا، تیرے صدقے، آہستہ آہستہ کوئی سن لے گا، گھٹ میں گھٹ فیدا نے مدینہ تائی کی آواز بنے نہیں، تیرے صدقے تیرے قربان، تیار ہو نا، پڑھیں دوبارہ، دہن میں سبا اور اونچا، دہن میں سبا، جب یہ کلام پڑھوں گا تو آپ اس مسئلے کو پورا کریں گے۔ اب میری نگاہوں میں، واہ واہ واہ، میں آپ کی آواز سننا چاہتا ہوں، بتاؤ ہو چاہ، اب میری نگاہوں میں جچتا، وہ جس کو فخر ہے نا وہ اٹھائے دونوں ہاتھ،
ایمان کی قوت سے بولے گا، جیسے میرے سرکار ہے بولو ایسا نہیں کوئی، نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے بولو ایسا نہیں کوئی۔ جتنے بھی سامنے بیٹھے ہیں آپ کی آواز بھی آنی چاہیے، جیسے میرے نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حق۔